لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سیرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں اب ہم 17 ہجری کے واقعات ذکر کر رہے ہیں، اور اگین مورخین میں اختلاف ہے کہ بعض واقعات 17 ہجری میں ہوئے یا یہ 16 ہجری کے ہیں، لیکن اس پر اتفاق ہے کہ واقعہ ہوا ہے. اس ضمن میں فتح اہواز اور مناظر یہ دو مقامات ہیں، تو بعض کے نزدیک تو 17 ہجری میں یہ سوق الاحواز، مناظر اور نہر تیری یہ فتح ہوئے، اور ایک روایت کے مطابق یہ علاقے 16 ہجری میں فتح ہوئے. امام طبری نے اس ضمن میں بڑی تفسیرات جمع کی ہیں کہ ہرمزان جو ہے وہ اہل فارس کے 7 بڑے خاندانوں میں سے ایک خاندان سے تعلق رکھتا تھا. اس کی عملداری میں مہرجان، خزق اور اہواز یہ سب خوزستان کے علاقے تھے، یہ سب اس میں شامل تھے. جب ہرمزان کو جنگ قادسیہ میں شکست ہوئی تو اس نے اپنے علاقے کا رخ کیا اور اس پر قابض ہو گیا، اور اس علاقے کے لوگوں کے ذریعے جس سے چاہتا جنگ کرتا تھا. چنانچہ ہرمزان اہل میسان، دوست و سیان پر مناظر اور نہر تیری دونوں راستوں سے حملے کرنے لگا. ایسی صورت میں حضرت عتبہ بن غزوان نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے امداد طلب کی. انہوں نے ان کی امداد کے لیے نعیم بن مقرن اور نعیم ابن مسعود کو بھیجا. ان دونوں کو حکم دیا کہ وہ دونوں میسان اور دست مسیان کے بالائی حصے کی طرف جائیں تاکہ وہ ان کے اور نہر تیری کے درمیان رہیں. حضرت عتبہ بن غزوان نے سلمہ بن القین اور حرملہ بن مریتہ کو بھیجا. وہ دونوں قدیم مہاجر صحابی تھے اور بنو حنزلہ کی شاخ قبیلہ عدویہ سے تعلق رکھتے تھے. وہ دونوں میسان اور دست مسیان کی حدود پر مناظر اور دشمن کے درمیان مقیم ہو گئے. انہوں نے بنو العم کو بلایا تو غالب وائلی اور کلیب بن وائل کلبی ان کے پاس آئے. انہوں نے دونوں نعیم کو، جن کا ذکر ابھی میں نے کیا، نعیم بن مقرن اور نعیم ابن مسعود، ان دونوں کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا اور ان سے الگ ہو گئے تھے، اور وہ دونوں سلمہ اور حرملہ کے پاس آ گئے تھے. اور جیسا کہ میں نے آپ سے بیان فرمایا کہ سلمہ اور حرملہ یہ دو قدیم مہاجرین صحابی ہیں جنہیں حضرت عتبہ بن غزوان نے بھیجا تھا، اور یہ دونوں نعیم تھے ان کو حضرت سعد بن ابی وقاص نے ان کی مدد کے لیے، یعنی کہ عتبہ بن غزوان کی مدد کے لیے بھیجا تھا. تو بہرحال یہ قبیلہ بنو العم کے جو لوگ تھے یہ ان دونوں صحابیوں کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ تم دونوں اپنے خاندان کے ہو، تمہیں چھوڑا نہیں جا سکتا. جب فلا دن آ جائے تو تم دونوں ہرمزان کے مقابلے کے لیے اٹھ کھڑے ہوگے. اس وقت ہمارے قبیلے میں سے ایک تو مناظر پر حملہ کرے گا اور دوسرا نہر تیری پر حملہ کرے گا. پہلے ہم لڑنے والوں سے جنگ کریں گے، پھر ہمارا رخ تمہاری طرف ہوگا. اس وقت ہرمزان کو کوئی چیز انشاءاللہ نہیں بچا سکے گی. تو اب یہ تمام ان کی بات ہو گئی آپس میں. اچھا، ہرمزان کو تو نہیں پتا تھا کہ یہ قبیلے والے پیچھے مسلمانوں سے مل گئے ہیں. تو بہرحال یہ کہہ کر یہ دونوں لوٹ گئے. نہ صرف ان دونوں نے مسلمانوں کی حمایت کی بلکہ ان دونوں کی قوم بنو العم بن مالک نے بھی حمایت کی. کہتے ہیں کہ انہیں بنو العم اس لیے کہتے ہیں کہ وہ صحیح راستے سے ہٹ گئے تھے اور انہوں نے اہل فارس کی مدد کی تھی. یہ لوگ اسلام سے پہلے خوزستان میں رہتے تھے. جب مقررہ رات آئی تو اس وقت ہرمزان نہر تیری اور دلس کے درمیان سلمہ اور حرملہ صبح سویرے سفارہ ہو گئے، اور ان دونوں نے نعیم اور ان کے ساتھیوں کو بھی آمادہ کر لیا. لہذا مسلمانوں کا ہرمزان سے دلس اور نہر تیری کے درمیان مقابلہ ہوا. سلمہ بن القین اہل بصرہ کی قیادت کر رہے تھے اور نعیم بن مقرن اہل کوفہ کے سردار تھے. جب جنگ ہو رہی تھی تو اچانک غالب اور کلیب کی طرف سے کمک آ گئی. ہرمزان کو یہ اطلاع ملی کہ مناظر اور نہر تیری پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا ہے، اس طرح اللہ نے اس کا اور اس کے ساتھیوں کا دل توڑ دیا اور ہرمزان اور اس کے ساتھیوں کو شکست ہو گئی.
مسلمانوں نے جس قدر چاہے ان کے افراد قتل کیے اور جس قدر چاہا مال غنیمت حاصل کیا، بلکہ وہ ان کا تعاقب کرتے ہوئے نہر دجیل تک پہنچ گئے اور وہاں تک کے سارے علاقے پر قابض ہو گئے اور سوق الاحواس کے سامنے خیمہ زن ہو گئے۔ ہرمزان نے سوق الاحواس کے پل کو عبور کر لیا تھا اور وہ دوسرے کنارے پر مقیم ہو گیا۔ اس طرح نہر دجیل، ہرمزان اور مسلمانوں کے سپہ سالاروں سلمہ، حرملہ، نعیم، دونوں نعیموں اور غالب اور کلیب کے درمیان تھی۔ قبیلہ عبد القیس کا ایک شخص سہارا نامی بیان کرتا ہے کہ میں حرم بن حیان کے پاس کھجوروں کے ٹوکرے لے کر آیا جبکہ وہ دلس اور دجیل کے درمیان مقیم تھا اور کھجوروں کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ اس کا اہم توشہ سفر کھجوریں تھیں، جب وہ ختم ہو جاتی تھیں تو اسے نئی کھجوریں مہیا کی جاتی تھیں جنہیں وہ ہر حالت میں تناول کرتا تھا، خواہ وہ کوچ کرنے کی حالت میں ہو یا پہاڑ پر ہو یا میدان میں ہو، ہر جگہ کھجوریں لے جائی جاتی تھیں اور ہر جگہ وہ کھاتا تھا۔ جب مسلمان ہرمزان کے قریب احواس کے مقام پر اس کے سامنے پہنچ گئے تو اس کے اندر مقابلے کی تاب نہ رہی، اس لیے اس نے صلح کے لیے درخواست کی۔ مسلمانوں نے صلح کے بارے میں حضرت عتبہ بن غزوان کو لکھا اور ان سے مشورہ طلب کیا۔ ہرمزان نے بھی ان سے خط و کتابت کی تو حضرت عتبہ نے جواب میں تحریر کیا کہ نہر تیری، مناظر اور سوق الاحواس کا وہ علاقہ چھوڑ کر جس پر مسلمان غالب آ گئے تھے، باقی ماندہ احواس کے تمام علاقے پر مہرجان خرطف کے بارے میں صلح کر لی جائے، البتہ مغبوضہ علاقے انہیں لوٹایا نہیں جائے گا۔ سلمہ بن القین نے مناظر پر ایک فوجی چوکی بنائی اور اس کا انتظام غالب کے سپرد کیا۔ حرملہ نے بھی نہر تیری پر ایک فوجی چھاونی بنائی اور اس کا انتظام کلیب کے سپرد کیا۔ اس طرح یہ دونوں بصرہ کی سرحدی چوکیوں پر مقرر ہو گئے۔ قبیلہ بنو العم کے بہت سے افراد اور خاندان ہجرت کر کے بصرہ کے گھروں میں آباد ہو گئے اور لگاتار وہاں پہنچنے لگے۔ حضرت عتبہ نے اس بارے میں حضرت عمر کو تحریر کیا اور ایک وفد بھی بھیجا جس میں سلمہ، حرملہ جو صحابی تھے، اور غالب اور کلیب، یہ سب شامل تھے۔ بصرہ سے کئی وفود پہنچے، آپ نے حکم دیا کہ وہ سب مل کر اپنی ضروریات پیش کریں۔ اس موقع پر احنف ابن قیس نے کہا، یا امیر المومنین، آپ کی وہی حیثیت ہے جیسا کہ انہوں نے بیان کیا کہ البتہ کبھی کبھی ہم آپ کو وہ خبریں نہیں پہنچا سکتے جن پر عوام کا مفاد وابستہ ہے۔ اس وقت حاکم نظروں سے اوجھل باتوں پر مخبروں کے نقطہ نظر کے مطابق ہی غور کر سکتا ہے، اور جب بات وہ سنتے ہیں اس کے مطابق اسے علم حاصل ہوتا ہے۔ ہم لوگ منزل بمنزل فروکش ہوتے رہے، یہاں تک کہ ہمیں خشکی کے حصے میں مقیم ہوئے۔ ہمارے بھائی اہل کوفہ ایک نہایت ہی عمدہ مقام پر مقیم ہیں، جہاں شیریں چشمے اور سرسبز باغات ہیں، انہیں ہر قسم کے پھل میسر ہیں، مگر ہم بصرہ والے نہایت خراب اور دلدلی زمین میں آباد ہیں۔ اس کا ایک حصہ تو جنگل میں ہے اور ایک حصہ کھارے سمندر کے قریب ہے۔ ہمارے گھر آدمیوں سے بھرے ہوئے ہیں اور ہماری تعداد زیادہ ہے، مگر ہمارا وظیفہ بہت کم۔ ہمارے اندر شرفا کی تعداد کم ہے اور مصیبت زدہ لوگ زیادہ ہیں۔ ہمارا سکہ درہم بڑا ہے، مگر ہمارا پیمانہ چھوٹا ہے۔ اللہ نے تمہیں وسعت دی ہے اور ہماری اراضی میں اضافہ کیا ہے، لہٰذا یا امیر المومنین، آپ ہمارے وظائف میں اضافہ کریں اور ہمیں مزید اراضی عطا کریں تاکہ ہم بذر اوقات کر سکیں۔ اس پر حضرت عمر نے ان کے گھروں اور بستیوں کے بارے میں تحقیقات کی اور انہیں مزید اراضی اور جاگیریں دیں۔ کچھ اراضی کسرا کے خاندان کی تھی جو دریائے دجلہ اور حجر کے درمیان تھی، اسے انہوں نے تقسیم کر لیا تھا۔ باقی شاہی زمینیں اسی حال پر رہیں جس حال میں اہل کوفہ کے قریب کی شاہی اراضی تھیں۔ یوں اہل بصرہ کی جاگیروں کے دو حصے ہو گئے تھے، ان کا آدھا حصہ لوگوں میں تقسیم ہو گیا تھا اور آدھا لشکر کے لیے اور جماعتی تقاریب کے لیے چھوڑ دیا گیا تھا۔ پہلے بصرہ میں وہ 2000 سپاہی آباد ہوئے جو جنگ قادسیہ میں شریک تھے، پھر بصرہ میں حضرت عتبہ بن غزوان کے ساتھ 5000 افراد آئے، کوفے میں 30000 افراد تھے۔ حضرت عمر نے ان کی تعداد کو اہل بصرہ کے 2000 جنگجو سپاہیوں کے ساتھ ملا دیا تھا، یہاں تک کہ انہیں ان کے مساوی قرار دیا۔
आपने इन लोगों को जो हवास की जंग में शरीक हुए थे इनके साथ मिला दिया। फिर आपने फरमाया ये नौजवान अहले बसरा का सरदार है, इनके बारे में हजरत उतबा को लिखा कि वो इनसे मशवरा कर लिया करें और इनकी राय पर अमल करें। आपने सलमा, हरमला, गालिब और कुलैब को मनाजिर और नहर तेरी की तरफ वापस भेज दिया ताकि वो हंगामी जरूरियात के लिए तैयार रहें और वहां के खिराज की निगरानी करें। सैफ की रिवायत है कि जब अहले बसरा अपने कामों में मसरूफ थे, इस वक्त गालिब और कुलैब का हरमजान से अराजी की हदूद के बारे में इख्तिलाफ रोनुमा हुआ, इसलिए सलमा और हरमला इनके इख्तलाफात के बारे में गौर करने के लिए पहुंचे और इन दोनों ने गालिब और कुलैब को हक पर पाया और हरमजान झूठा साबित हुआ। इसलिए उन्होंने हरमजान की मुखालिफत की, इस पे हरमजान बागी हो गया और उसने कुर्दों से इमदाद तलब की, इस तरह इसके लश्कर में बहुत इजाफा हो गया। हजरत सलमा, हरमला, गालिब और कुलैब ने हरमजान की बगावत और जुल्मकशी का हाल हजरत उतबा बिन गजवान को लिख भेजा। उन्होंने आल हाल हजरत उमर को लिखा, हजरत उमर ने इसका मुकाबला करने का हुक्म दिया और उन्हें हजरत हरकूस बिन जुहैर सादी रजी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ेर क़यादत इमदाद भेजी। वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इन्हें जंग करने का हुक्म दिया था। हरमजान अपने साथियों के साथ सलमा, गालिब, हरमला और कुलैब के साथ जंग करने के लिए तैयार हो गया। जब ये लोग सूकुल अहवास के पुल तक पहुंचे तो मुसलमानों ने हरमजान को ये पैगाम भेजा, या तुम दरिया को अबूर करके हमारी तरफ आओ या हम तुम्हारी तरफ अबूर करके आते हैं। उसने कहा तुम अबूर करके हमारी तरफ आओ। चुनांचे मुसलमान पुल पर से गुजर कर वहां पहुंचे और सूकुल अहवास के करीब पुल पर जंग हुई, यहां तक कि हरमजान को शिकस्त हो गई और वो राम हरमस की तरफ भाग गया। उसने शुफर के गांव के करीब अरीक के पुल पर कब्जा कर लिया और इस पर से राम हरमस पहुंच गया। हजरत हरकूस ने सूकुल अहवास फतह कर लिया और वहाँ क़याम किया। वो पहाड़ में मुकीम हुए। सूकुल अहवास का तमाम इलाका तुस्तर तक इनके ज़ेरे नगीन हो गया। उन्होंने जिज़िया मुकर्रर किया, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को फतह की इत्तला लिख कर भेजी और माल गनीमत का पाँचवा हिस्सा यानी खुमस भी भेजा और वहाँ वफ्त भी भेजा। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुदा की हम्द व सना की और इनके लिए साबित कदमी और तरक्की के लिए दुआ मांगी। इंशाअल्लाह ताला फिर अगले दर्स में हम फतह तुस्तर के बारे में आपसे जिक्र करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग।